Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my YouTube channel Student Success. इस सिलसिले में ये आज हम पढ़ रहे हैं एक्सप्लेनेशन विद रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट। अच्छा, ये इंटर से लेकर ऑनवर्ड ये चीज़ें चलती हैं कि सियाक व सबाक के हवाले से हम तशरीह करते हैं। कोई हमें बंद दिया जाता है या वर्सेस दिए जाते हैं ना, तो उसके लिए मतलब हम जो है ना कैसे चलाएंगे। तो सबसे पहली बात जो होती है ना ये है कि आपके पास जो ऐसे आपके पास पेपर मिला होता है ना, आपके पास पेपर, इस पर अमूमन बॉर्डर लगा होता है। यहाँ पर बॉर्डर अगर नहीं भी लगा हुआ तो मतलब देख लें, लास्ट पे बॉर्डर लगा। पहले बॉर्डर वक्त को ज़ाया नहीं करना, वक्त मेन फैक्टर होता है, उसको आपने बचाना है। तो अब आपने करना क्या है, आपने ये करना है कि इस तरीके से ले कि आपके पास पेपर है, आपने इसको ऐसे बेंड कर लेना, यहाँ से थोड़ा सा ये ऐसे बेंड करके इसको आप ये हाथ से मोड़ेंगे। लाइक वाइज इधर से आप इसको थोड़ा सा बेंड करेंगे। अच्छा, ये जो है ना, ये आप देख सकते हैं कि यानी इस ये बॉर्डर है, मेन बॉर्डर के अंदर एक और बॉर्डर हमने लगा दिया है। अब ये क्यों लगाया? अब ये इस वजह से कि हमेशा याद रखें चीज़ प्रेजेंटेशन मैटर करती है। अब आप कितने लायक हैं, अगर मेरे सामने बैठे हुए हैं तो मैं आई कैन जज कि आप कितने हद तक आपकी मैं असेस कर सकता हूँ कि आपकी लियाकत क्या है। लेकिन जब आप पेपर देते हैं ना, तो आपका पेपर देन यू आर जज थ्रू योर पेपर, आप थ्रू योर राइटिंग, आपने लिखा क्या है, आपकी जो है ना कि व्हाट यू हैव ट्रांसफर्ड ऑन टू द पेपर, वो चीज़ काउंट होती है कि आपके जहन में क्या था, आपके जहन में क्या है, आपने उसको प्रेजेंट कैसे किया। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि आपका एक दोस्त आ जाता है, प्रेजेंटेशन कितनी मैटर करती है। ये एक छोटी सी बात से आपको जहन में आपको समझ आएगी बात की। आपका कोई दोस्त आ जाता है, बहुत प्यारा दोस्त आ गया जी, तो आपने क्या किया, उसके लिए असील मुर्गा आपने ज़बह कर लिया जी, उसको रोस्ट आपने कर लिया। रोस्ट करने के बाद आप रोटी पर रख के उसको कहते हैं ये जी ये खाओ जी, असील मुर्गा खाओ, ऐसे रोटी पर रख के देखें। असील मुर्गा है, रोस्ट किया हुआ है, लेकिन आपने रोटी पर रख के उसको दे दिया, ये खाओ जी। अच्छा, अब इसके मुकाबले में आपने चने की दाल पकाई है, लेकिन डोंगे में डाली है, डोंगे में डाल के आपने उसको ट्रे में रखा है, ट्रे में रख कर आप उसको प्लीज हैव इट। अब आप देखें ना इसमें फ़र्क क्या है, दाल मुर्गे से कीमती हो गई है, बिकॉज द वे द थिंग इज प्रेजेंटेड दैट मैटर्स। आप चीज़ को पेश कैसे कर रहे हैं, हमेशा याद रखा करें कि एसेस करने वाले के लिए ईजीनेस पैदा करो। जो भी आपको जिसने पेपर चेक करना है ना, अब उसके लिए आप ये ना लिखें ढूंढ लो जी मैंने कहाँ लिखा है कि ये डब्ल्यू ने लिखा है या ये कौन सी पेपर, ये ढूंढ लो, ऐसे नहीं करना। आप उसको यानी ऐसा करें कि वो नजर मारे तो उसे सब पता चलता जाए कि भाई इसने की वर्ड्स, जितने भी की वर्ड्स होते हैं, कुछ अहम अल्फाज होते हैं हर चीज़ में, तो वो एहसास करने वाला उसको पता होता है भाई ये लफ्ज़ लिखे या नहीं लिखे। जैसे तारीख की मतलब वाक़यात होते हैं, वहाँ पे सन होता है, आपको वो आप डेट देंगे, वो ख़त उसकी नज़र पड़ती है, आप उसको हाईलाइट अगर कर देंगे फटाफट उसमें जो जैसे 1857 लिखा हुआ है यहाँ पे, आपने उसको अलग हाईलाइट कर देते हैं, यानी तो मार्कर से या किसी और चीज़ से, मतलब फटाफट बंदे की निगाह पड़ती है कि या बोल्ड लेटर में आप लिख देते हैं। वैसे ऐसे क्यों किया, फटाफट जब उसकी निगाह पड़ेगी तो वो कहेगा वो भाई की वर्ड से दे दिया, उसके जो है वो खुद ब खुद आसान चलता जाता है आगे। लेकिन अगर वो उसमें आप कहते हैं ये लिखा हुआ है, मैंने लिखा है, ये पढ़ के देखो मैंने क्या लिखा है, तो आराम से वो जो आराम से वो क्रॉस लगा देते हैं, उसे क्या ज़रूरत है ऐसे टेंशन लेने की। तो इसलिए ये ज़हन में रखा करें कि प्रेजेंटेशन मैटर करती है। मैंने आपको ये जो चीज़ दी है ना, इसमें क्या है कुछ नहीं, सारा कुछ आपने वैसे ही करना है। लेकिन मैं ये मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मेरा ख्याल आप एग्री करेंगे इस बात से कि 3 तरीके होते हैं काम के, 3 तरीके मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से 3 तरीके होते हैं। मैं अपने स्टूडेंट को बताता हूँ कि 3 तरीके हैं काम के। एक वो होता है आपने काम किया होता है, अब मैंने काम किया, मैं अगले बंदे के पास लेकर गया, उसने देखा मेरे से जो बड़ा है, चेक किया, ये काम किया, हाँ जी, वो फेंक देगा, है ये काम किया ऐसे, यानी वो मतलब उसको वो पसंद नहीं करेगा। अच्छा, एक ऐसा होगा काम किया है ना, वो देखेगा अच्छा ठीक है, बस ठीक है, बस इतनी सी बात है ना, उस पर वो कोई उसमें अप्रिसिएशन देगा ना स्कोल्डिंग करेगा, ठीक है। एक काम ये होगा ना, जब वो जाएगा ना, अब वो कहेगा ऐसे देखेगा, वाह भाई वाह,
واہ بھائی واہ، یہ کام ایکچولی یہ ٹارگیٹ ہونا چاہیے. آپ ایک لائن لکھیں نا. اب میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ آپ ذہن کو پروگرام کریں کہ ایک لائن بھی آپ لکھیں تو آپ نے یہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ میں نے یعنی ان دا بیسٹ وے میں نے اس کو لکھنا ہے. ٹھیک ہے، ہر طریقے سے اس کی جو ہے نا وہ نوک پلک جو ہے نا آپ نے سنوار کے لکھنا ہے. اب اس میں جو ہے نا یہ چیز جو ہے نا میں نے آپ کو سامنے دی ہوئی ہے نا. اب ایک میں آپ کو یہ جتنی بھی ہے نا میرے پوائنٹ آف ویو سے ایکسپریشن ود ریفرنس ٹو دی کانٹیکسٹ آپ لکھنے شروع کریں گے. آپ کے پاس جو کوشچن ہے نا مطلب لیٹس سے کہ یہ کوشچن نمبر 3 ہے یا 4 ہے یا 5 جو بھی ہے تو کوشچن نمبر آگے آپ یہاں پہ 3 4 وہ لکھ دیں گے. ٹھیک ہے. اچھا پھر آپ نے نا یہ بارڈر لگا دیا. یہ بارڈر تو لگا ہوا تھا تو یہ بارڈر جو ہے نا یہ والا جیسے میں نے آپ کو پیپر پہ لگایا تھا نا یہ بارڈر آپ نے یہ لکھ دیا. ٹھیک ہے، یہ بارڈر لگ گیا آپ پاس. اچھا اب آپ نے نا یہاں سے شروع کرنا ہے. یہاں سے یہ جو بارڈر لگا یہاں سے آپ نے شروع کرنا ہے کہ وہ جو بھی آپ کو فرض کہ آپ کو ایک پورا سٹینسر دیا گیا ہے بند دیا گیا ہے پورا تو آپ نے اس کی پہلی لائن لکھیں واٹ از دس لائف وغیرہ آگے ڈاٹ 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 دے کرنا آخری الفاظ لکھتے ہیں ایز لانگ ایز شیپ آر کاؤز. ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ دے کر یہ آپ نے مارکر سے لکھتے ہیں. ٹھیک ہے، جو مارکر آپ کو الاؤڈ ہوتا ہے جو کلر آپ کو الاؤڈ ہے بلیو ہے تو بلیو مارکر سے آپ لکھتے ہیں. اچھا یہاں پہ اچھا اب اس بات ریفرنس ہے. اچھا ایک اور بات آپ کو بتا دوں کہ ریفرنس میں نا ریفرنس میں ایک اسپیلنگ عموماً غلطی ہوتی ہے اسپیلنگ کی. وہ کیا ہوتی ہے کہ ہم یہ ای چھوڑ جاتے ہیں یہ بات عموماً یہ چھوڑ جاتے ہیں. بندے کیا کیسے لکھتے ہیں REF لکھ دیتے ہیں. تو میں آپ کو آسان سی بات بتاتا ہوں کہ سر کے بعد ایک ای ہے سوائے اس این کے بعد ای نہیں ہے. باقی دیکھیں آ کے بعد ای ایف کے بعد ای آر کے بعد ای این کے بعد ای نہیں ہے. یہاں پہ سی کے بعد ای سب کے ساتھ ای ہے ایک این کے بعد ای نہیں ہے. یہ اسپیلنگ میرے خیال ہے آپ ابھی اس کو بھولیں گے نہیں. ٹھیک ہے. اچھا تو آپ یہ الفاظ یاد رکھ لیں These lines have been taken from the poem. اس کو آپ ہائی لائٹ کریں. ٹھیک ہے، ہائی لائٹ میں نے دوسرا یوز کیا. اب آپ کو یعنی اگر آپ لائنر سے لکھ رہے ہیں پین سے لکھ رہے ہیں تو لائنر سے بلیو لائنر سے لکھ لیں. لیئر ریٹن بائی ولیم ڈیوس. ٹھیک ہے، آپ یہ جو ہے یہ بھی ہائی لائٹ کرتے ہیں. آپ اس سے پہلے دوسرا مارکر یوز کیا اس وجہ سے آپ کو بتانے کے لیے کہ آپ نے اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہو. اب آپ اس بات کنٹیکسٹ کا یہ الفاظ ہے. اب آپ کو انٹر میں اس کا یہ ایک نمبر ہوتا ہے اس کا. ٹھیک ہے. اچھا اب کنٹیکسٹ میں کیا ہوتا ہے؟ کنٹیکسٹ بھی آپ کا ایک نمبر کا ہوتا ہے یعنی انٹر میں یہ ایک نمبر کے ہوتے ہیں. تو اب آپ کے بعد یہ جو کنٹیکسٹ ہے نا کنٹیکسٹ میں کیا ہوتا ہے یہ آپ نے نا جوڑنا ہے اس کا ایک یعنی پورا خلاصی بنا کے آپ دے دیں گے قسم کا. اب اس میں یہ جو لیئر ہے نا یہ والا لفظ یہ کیا کہتی کیا ہے؟ اب آپ یعنی سن لیں کیا کہتے ہیں. شاعر جو ہے نا وہ پچھتا رہا ہے کہ میری بزی ہو گئے ہیں. یہ اس نے اپنا جائزہ لیا اپنا محاسبہ کیا. اس نے دیکھا کہ بھائی ہم تو ہماری طرف اللہ نے ہماری طرف تو ہر طرف آل اراؤنڈ اس یعنی ہمارے اللہ نے وہ نیچر بیوٹی جو ہے نا مطلب دیٹ از اسکیٹرڈ آل اراؤنڈ اس. بٹ ہم کیا ہے کہ ہم اتنے بزی ہو گئے ہیں کہ ہم اسے انجوائے نہیں کر سکتے. وہ اس کیا ہے بیوٹی کیا ہوتی ہے؟ بیوٹی انجوائے کرنے کے لیے ہوتی ہے. تو بیوٹی کو اس نے مختلف شکلیں دی ہیں. اب یہاں پہ ہم ایسی کوئی دا پوئٹ لیمنٹس پچھتاتا ہے the busy life مصروف زندگی پہ پچھتا رہا. The poet said that we have become so busy in worldly affairs. ہم دنیاوی معاملات میں اتنے بزی ہو چکے ہیں that we remain deprived of محروم رہ جاتے ہیں. ہم محروم رہتے ہیں the natural beauty scattered all around. ہمارے ارد گرد جتنی بھی خوبصورتی ہے قدرتی خوبصورتی بکھری ہوئی ہے ہم اس سے محروم رہتے ہیں. اچھا we do not notice the ordinary to extraordinary things of playing. خوشی کی جو باتیں نا معمولی چیز بھی خوشی والی ہوتی ہے. اچھا ایک اچھا پھول ہے وہ بھی خوشی دیتا ہے. ایک اچھا پرندہ خوبصورت پرندہ وہ بھی ہمیں خوشی دیتا ہے. یا پھر ایک کہیں پہ آپ کسی اس پہ کنسرٹ پہ چلے جاتے ہیں وہاں پہ کوئی ناچ گانے کی محفل لگی ہوئی ہے وہ آپ مطلب آپ کے ٹیسٹ کیا ہے تو آپ اس کو وہ آپ کو خوشی دے گی. مینس کہ ہم جو ہے نا معمولی سے لے کر غیر معمولی چیزیں جو ہے جو خوشی دینے والی ہیں نا ان سے ہم فائدہ نہیں اٹھا رہے ہیں. اس کے بعد یہ آپ کا کنٹیکسٹ ہوتا ہے چھٹا یہ اتنا سا دینا ہوتا ہے کہ جو اس سے ریلیٹڈ ہو سارا. اب اس کے بعد جو ہوتا ہے نا آ جاتی ہے ایکسپلینیشن آ جاتی ہے. ایکسپلینیشن میں پھر یہ جو چیز ہے اب آپ خود بخود دیکھیں گے آئی تھنک کہ آپ کو یہ اچھی لگے گی کہ یہ جو میں نے بارڈر کے اندر یہ چیز آپ نے اس بارڈر کے اندر اس کے اندر یہ اس کے اندر لکھنی ہے. ٹھیک ہے تھوڑی سی ہوتی ہے. اچھا باقی اب اس بات ایکسپلینیشن پھر آپ ادھر یہاں سے آپ شروع کریں گے ایکسپلینیشن اور اس کے لیے آپ نے پورا پیج پھر یوز کرتے جانا ہے جیسے جتنے تھا یعنی یہاں سے لے کے وہ پورا تک جانا ہے یعنی پھر آپ اس کے اندر نہیں لکھنا پورے کے اندر لکھتے جانا ہے. تو یہ تو بات ہوگی پریزنٹیشن کی کہ آپ کو پریزنٹیشن کیسے کرنی ہے. ٹھیک ہے.